جی معزز دوستو اساں ایک خوبصورت گیت سردار جعفر خان لگاری کو پیش کرنے ہیں یہ خوبصورت گیت دے لکھاری ہیں شاعر عابد کچبانی اور ایکو اپنی خوبصورت آواز وچ پیش کریں دے پن رانا فرمان علی آف راجن پور
اساں ایک خوبصورت گیت سردار جعفر خان لگاری کو پیش کرنے ہیں یہ خوبصورت گیت دے لکھاری ہیں شاعر عابد کتبانی اور ایک اپنی خوبصورت آواز پیش کرنے دے پن رانا فرمان علی آف راجن پور